अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं आपका दोस्त एम ए सरवर, सोशल वर्कर, हैदराबाद तेलंगाना। हमारे राजेंद्र नगर में एक नौजवान का कत्ल हुआ। बड़ा अफसोस हुआ सुनकर कि नौजवान को कुछ वजह से मार डालें। मैं उन तमाम नौजवानों से अपील करता हूँ कि वो राउडीज़म की ज़िंदगी से दूर रहे। राउडीज़म की ज़िंदगी आपको जो सो जीने नहीं थी, रहने नहीं थी, खाने नहीं थी, पीने नहीं थी। और हम किसी एक इंसान का कत्ल नहीं करते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक इंसान का कत्ल करना गोया कि सारी इंसानियत का कत्ल करना। गुनहगार तो मैं भी था, वक्त आने पे सुधर गया, अल्लाह से तौबा करा, उसकी बारगाह में 20 साल दुआ करा। नौजवानों में 20 साल दुआ करा। मैं अल्लाह से 20 साल दुआ करा। मेरे पास पासपोर्ट नहीं था जाने के लिए। मैं हरम शरीफ में जाके अपने गुनाहों की माफ़ी मांगूंगा बोल के मैं अल्लाह से 20 साल दुआ करा। 20 साल के बाद राजेंद्र नगर डीसीपी मेरी शीट बंद करे। राउडी शीट खुलना बहुत आसान है। आजकल नौजवान बच्चे क्या समझ रहे, यूँ टेंट डाल लिए, सलामा कर रहे, हराम की खा रहे, हराम का पहन रहे, अपनी औलाद को हराम का पिना रहे। ये बहुत गलत है। आप वो इंसान को नहीं मारते, पूरे की पूरी इंसानियत को ख़त्म कर देते। उसकी बीवी मर जाती, उसके बच्चे मर जाते, उसकी माँ मर जाती, उसके बच्चे गली गली के हो जाते, उसके बच्चे का खाने पीने का मामला हो जाता, उसकी बीवी बेवा हो जाती। नौजवानों, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। यकीनन अल्लाह हमसे ज़रूर हिसाब लेने वाला है। राउडी शीतर की ज़िंदगी सबसे बदतरीन ज़िंदगी। मैं हैदराबाद के धारकारियों को जानता हूँ। हैदराबाद के धारकारियाँ मेरे को जानते मैं क्या था। मैं बर वक्त अल्लाह के सामने तौबा करा। मेरे को एहसास हुआ कि मैं गलत कामों में जा रहा हूँ। फिर मैं अपनी ज़िंदगी को तब्दील करा। अल्लाह हर किसी को ये मौका नहीं देता। मेरा भाई भी था फाजिल, अल्लाह उसको तौफीक नहीं दिया था, उसका कत्ल हो गया। मेरा दोस्त था असद खान, उसका कत्ल हो गया। मेरा दोस्त था जाफर खान, उन्हें चले गया। सब छोड़ के चले जाते अपने को। हम किसी को एक को नहीं मार रहे, उसके पूरे घर को ख़त्म कर दे रहे। छोटी छोटी बात के ऊपर लड़ाई झगड़ा करना, छोटी छोटी बात पे किसी का कत्ल कर देना। क्या कत्ल करना मामूली बात है समझ रहे? अल्लाह के पास में एक मुसलमान के कत्ल का हिसाब किताब देना है हमारे को। एक मुसलमान को नाहक कत्ल करना बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा जुर्म है। अल्लाह के नबी फरमाते, एक इंसान को मारना सारी इंसानियत को कत्ल कर देना। एक इंसान की जान बचाना सारी इंसानियत की जान बचा लेना। ऐ नौजवानों, कत्लों को गारतगिरी से दूर हो। दिल के अंदर कीना, कपट, लोगों के वास्ते नफरत, लोगों के वास्ते वहशत रखना छोड़ डालो। हर काम अल्लाह के ऊपर छोड़ डालो। बेशक अल्लाह देर से सुनता, जरूर सुनता। मैं तुम्हारे सामने जीती जाती मिसाल हूं। मैं 20 साल से तड़प रहा था अल्लाह के सामने जाने के वास्ते। मैं खाने काबा का दीदार करने के वास्ते 20 साल से तड़प रहा था। मैं रात दिन अल्लाह के सामने हाथ उठा के दुआ करता था, ऐ परवरदिगार मेरे को माफ कर दे, ऐ परवरदिगार मेरी खताओं को बख्श दे, ऐ परवरदिगार मेरी राउडी शीट को बंद करा दे। बड़ी बदतरीन जिंदगी होती। सुबह सुबह फोन करके पुलिस स्टेशन को बुला लेते, तुम्हारा पुलिस स्टेशन में बुला के जलील करते, लोगों के सामने गालियां देते, तुम्हारा नीचे बिठा डालते, लोगों के सामने तुम्हारे को बहुत अनकंफर्टेबल फील होता वहां पे। छोटी छोटी बात पे लोगों का कत्ल करना। नौजवानों, अल्लाह से डरो। क्या तुमको अल्लाह से डर नहीं लगता? क्या तुमको मौत आने वाली नहीं है? 50-60 साल की जिंदगी है। हमारे नबी 63 साल की उम्र में ये दुनिया छोड़कर चले गए। तुम और हम क्या रहने वाले हैं? परसों टोली चौकी ब्रिज के ऊपर दो नौजवान बच्चे अचानक मर गए एक्सीडेंट में। मौत का वक्त कभी भी बोल के नहीं आता। मौत कभी भी आ सकती। ये जरूरी नहीं है कि हम 50-60 तक जी लिए, 60 साल तक जी लिए, 70 साल तक जी लिए। वो कौन अल्लाह के नेक बंदे हैं जिनको उनकी माँ बाप की दुआएं हैं। माँ बाप के साथ गाली गलौज करना आजकल नौजवानों का पेशा बन गया। माँ बाप को गालियां देना, माँ बाप को झड़कियां देना। अरे माँ बाप की तो जिम्मेदारी तुम्हारी बनती, उनका खाना, उनका कपड़ा, उनके गोलियां। कुछ लोग सऊदी अरब में है, कुछ ऑस्ट्रेलिया में है, कुछ अमेरिका में है। माँ बाप, बूढ़े माँ बाप यहाँ पर पड़े हुए हैं, मगर कि एक बेटे को अल्लाह इतनी तौफीक नहीं देता कि फोन करके अपने बाप की, अपनी माँ की खैरियत ले ले।
میں تمام نوجوانوں سے گزارش کروں گا جو پہلوانی دماغ رکھتے آپ کی زندگی تباہ تاراج ہو جاتی، آپ کہیں کے نہ رہتے، آپ کی روڈی شیٹ اوپن ہو جاتی، آپ کی شادی نہیں ہوتی، آپ کا پاسپورٹ نہیں بنتا، آپ کی بہن کی شادی نہیں ہوتی، آپ کو لوگ نظروں سے گرا کر دیکھتے ہیں۔ میرے نوجوان دوستوں، اے نوجوان بھائیوں، اے نوجوان بچوں، میں تمہارے سے ریکویسٹ کرتا ہوں یہ روڈیزم کی زندگی چھوڑ کر آپ لوگوں کے واسطے فائدے مند بنو، بیواؤں کی مدد کرو، یتیموں کی مدد کرو، بے سہاروں کا سہارا بنو۔ میرے اور آپ کے آقا کیا کرتے تھے؟ کیا نبی کا نام یہی ہے 12 ربیع الاول میں تم جھنڈے لے کے گھومنا؟ کیا نبی کا نام یہی ہے؟ کیا ہمارے نبی یہ تعلیم دیا رہے؟ ہمارے نبی تو بے سہاروں کے سہارا تھے، ہمارے نبی تو بے سہاروں کے سہارا تھے، غریبوں کی مدد کرتے تھے، بیواؤں کی مدد کرتے تھے، غیر مسلمانوں کی تک مدد کرتے تھے ہمارے نبی۔ کیا ہمارے نبی یہ تعلیم دیتے 12 ربیع الاول آتے کہ تمہیں کو یاد آ جاتا کہ میں نبی کا برتھ ڈے ہے، جھنڈے لے کے روڈوں پہ گھومو؟ کیا وہ نبی کی سیرت نوجوانوں تمہیں کو نہیں معلوم؟ وہ نبی فرماتے ہیں ایک انسان کو ماننا گویا کہ ساری انسانیت کو ختم کر دینا۔ روڈی شیٹروں کے ساتھ رہ کے اپنے آپ کو فخر محسوس کرنے والوں، ارے زندگی تباہ ہو جاتی تمہاری نوجوانوں، تمہاری زندگی برباد ہو جاتی۔ انٹیلیجنس والوں کی تمہارے اوپر نظر رہتی، کرائم والوں کی، SOT والوں کی، ہر کسی کی نظر تمہارے اوپر موجود رہتی۔ روڈی شیٹروں کے سنگات بیٹھنا اٹھنا چھوڑو، اپنے آپ کو ایک نیک اور سچا مسلمان بناؤ۔ ارے وہ نبی کے نام کے اوپر آئی لو محمد بولنے والوں، ارے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار تو دیکھو ایک مرتبہ، ان کا کردار کیسا تھا؟ یتیموں کا سہارا بن جانا، یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھنا، بیواؤں کے خیر خواہ بن جانا۔ ارے کچرا ڈالنے والی روز کچرا ڈالتی تھی میرے نبی پہ، ایک دن انہیں کچرا نہیں ڈالی، معلوم ہوا نبی کو کہ وہ عورت بیمار ہے، تو میرے اور آپ کے آقا رحمت للعالمین تم عمر رہتے تو گالیاں دیتے تھے۔ میرے اور آپ کے آقا جا کر کچھ حدیثوں میں آتا میرے آقا وہ عورت کو پکا کر کھانا کھلائے۔ یہ ہمارے نبی کی سیرت تھی۔ اے نوجوانوں، اللہ سے ڈر نہیں لگتا؟ ایک انسان کا قتل کرنا ہے، اس کی بیوی بچے روڈ پہ آ جاتے، اس کا کھانا پینا انہیں گنہگاروں کا۔ میرے کو بھی بہت لوگ ستائے، اتنے لوگ ستائے میرا کلیجہ چنی ہو جاتا اگر میں یاد کرا تو۔ میرے جوان بھائی کو مار ڈالے، میں اللہ کے لیے صبر کرا، میں کسی سے بدلہ نہیں لیا۔ میں کل اتنی طاقت ہے، میں آج بھی چاہوں تو کہ سینوں کو چیٹ سکتا ہوں، مگر میں اللہ کے لیے ان کو معاف کر ڈالا۔ کیوں؟ قیامت کے دن اللہ محشر کے میدان میں فیصلہ کریں گا۔ اے میرے دوستو، میرے بچوں، اے نوجوان پیڑھیوں، یہ میرا ویڈیو جہاں جا بھی جا رہا، آپ کو اللہ کا واسطہ، اس کے رسول کا واسطہ، یہ ویڈیو کو اتنا شیئر کرو کہ نوجوانوں کو ہدایت مل جائے۔ میں کو 20 سال لگ گئے، 20 سال خانہ کعبہ کو جانے کے واسطے 20 سال لگ گئے، میں آقا کے شہر کو جانے کے واسطے 20 سال لگے۔ میرے پاس پاسپورٹ نہیں تھا، پاسپورٹ نہیں بنتا، پولیس دنیا کا ظلم کر دیتی۔ روڈی شیٹر کی زندگی ایک بدترین گندی نالے کے کیڑے سے بدتر زندگی ہے روڈی شیٹر کی۔ جو روڈی شیٹر ہیں ان کے دلوں سے پوچھو، راتوں میں 2 بجے رات کو پولیس والے آ کے ان کے گھروں کے اوپر چیک کرتے۔ نوجوانوں، تمہاری روڈی شیٹ اوپن ہو جاتی، مت جاؤ لڑائیں جھگڑوں میں۔ لوگوں کو معاف کرنا سیکھو، لوگوں کو سینے سے لگانا سیکھو، لوگوں سے محبت سے پیش آنا سیکھو، لوگوں سے اپنے منہ سے پھول برسانا سیکھو۔ ناحق قتلوں میں مت جاؤ، ناحق لوگوں سے لڑائی جھگڑا مت کرو۔ تو پہلوان کیا؟ سب میں بڑا پہلوان وہ ہوتا جو غریبوں کا مددگار ہوتا، جو یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھتا۔ لوگوں کو تکلیف دینے والا انہیں پہلوان نہیں ہو سکتا۔ اچھا پہلوان وہی جو اپنی بستی کے لوگوں کے واسطے خیر خواہ رہے، اپنی بستی کے لوگوں سے محفوظ رہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جس کا پڑوسی اس کے ساتھ خوش ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے ساتھ میں خوش ہے۔ ہمارا پڑوسی ہمارے ساتھ خوش نہیں ہے، ہم صبح اٹھتے کی گالیوں کی بوچھار، کبھی گاڑی لگانے کی چکر میں، کبھی اس کی چکر میں، کبھی اس کی چکر میں۔ میں ان تمام نوجوانوں سے گزارش کروں گا وہ اللہ سے ڈرے، قتل و غارت گیری کو دور کرے۔ وہ راجندر نگر ایک نوجوان کا مرڈر ہوا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی خطاؤں کو معاف فرمائے، اس کے گھر والوں کو صبر جمیل دے، اور ان تمام دوستوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سیدھا راستہ دکھائے۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ 1 تاریخ کو عمرے کو جا رہا ہوں، میں تمام امت کے لیے بھی دعا کروں گا اور میرے دوست احباب کے بھی لیے دعا کروں گا، اور فلسطین کے واسطے میں تمام میری بہنوں سے جو بھی میرا یہ ویڈیو دیکھ رہی ہے اس کے بعد دیکھیں گے، میں ان تمام بہنوں سے گزارش کروں گا
تھا کہ ہمارے بھائی فلسطین میں بہت پریشان حال ہے، ان کے لیے دعائیں کریں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی اور ہماری حفاظت کرے۔ انسانیت کے لیے ویڈیو کو شیئر کر دیجیے۔ السلام علیکم۔